خواتین حضرات, برانڈنگ کی امپورٹینس کو ہم نے سمجھا بائی ٹیکنگ دا فرسٹ ایلیمنٹ وچ واز لوگو ڈیزائن. آئی ریکویسٹ یو ٹو گو تھرو دیٹ ویڈیو. اب ہم بات کرنا چاہتے ہیں امپورٹینس آف کریٹنگ اے ویب سائٹ. ویب سائٹ کیا ہے؟ نہیں نہیں, غم کا دریا نہیں ہے, ویب سائٹ ہی تو سب کچھ ہے. ویب سائٹ ہی تو ہے جس پہ آپ کا آپ کے بارے میں انفارمیشن ہوگا, ویب سائٹ ہی تو ہے جس میں آپ کا پورٹ فولیو ہوگا, ویب سائٹ ہی تو ہے جس میں آپ کی کانٹیکٹ انفارمیشن ہوگی, ویب سائٹ ہی تو ہے جس میں آپ کی سروسز کے بارے میں بتایا جائے گا. ویب سائٹ از یور برانڈ, یو آر ویب سائٹ. اگر میں یہ کہوں کہ آپ خود ویب سائٹ ہیں تو یہ غلط نہیں ہوگا. وہ کیسے کہ جب آپ اپنا بزنس کارڈ لے کے جاتے ہیں تو اس میں دو چار چیزیں ہی تو ہوتی ہیں, نام, پتہ, فون نمبر, ویب سائٹ ایڈریس اور ای میل ایڈریس. اور ای میل ایڈریس بھی ویب سائٹ کے ایڈریس پہ ہوتا ہے. مثال کے طور پہ beingguru.com ویب سائٹ ایڈریس ہے, hisham@beingguru.com ای میل ایڈریس ہے. سو دیئر فور اٹ از ویری امپورٹنٹ فار یو ٹو انڈرسٹینڈ کہ جناب ویب سائٹ کیوں ہونا ضروری ہے. اب ویب سائٹ بنائیں کیسے, یہ بھی ایک بڑا ملین ڈالر کوسچن ہے. ایک کانٹینٹ رائٹر ہے, اس کو کیا پتا ویب سائٹ کیسے بناتے ہیں؟ اگر گرافک ڈیزائنر ہے, اس کو کیسے پتا ویب سائٹ؟ اے ہولڈ آن فور منٹ, اگر آپ گرافک ڈیزائنر ہیں اور آپ کو ویب سائٹ ڈیزائن کرنا نہیں آتی تو یو نیڈ ٹو لرن دیٹ اسکل. کیونکہ گرافک ڈیزائننگ اور ویب سائٹ ڈیزائننگ میں کوئی 19-20 کا ہی فرق ہے. ہاں ہے, وہی اصل فرق 19-20 کا, بٹ فرق 19-20 کا ہی ہے. اگر آپ سیکھنا چاہیں ایز اے گرافک ڈیزائنر, اگر آپ ویب ڈیولپمنٹ سیکھنا چاہیں, آپ آرام سے ایک دو ہفتے میں سیکھ سکتے ہیں. یوٹیوب بھرا پڑا ہے, فری کی ایجوکیشن لیجیے. پر وہ دوست جو بیسک انفارمیشن لینا چاہتے ہیں, ہاؤ ٹو لرن ویب ڈیولپمنٹ, ہم یہاں ڈیجی اسکلس میں ایک پروگرام فلوٹ کر رہے ہیں, ایک اسکل آپ کو سکھا رہے ہیں ورڈ پریس کی. سیکھیے, اسی طرح کا کورس ہے, ڈیٹیل سے سیکھیے اور آپ سیلف سفیشینٹ ہو جائیں گے, خود مختار ہو جائیں گے, اسکلڈ ہو جائیں گے ان آرڈر ٹو کریٹ اے ویب سائٹ ان ورڈ پریس. ورڈ پریس بڑا آسان طریقہ ہوتا ہے ویب سائٹ ڈیولپمنٹ کرنے کا. ویسے تو میری درخواست ہے کہ اگر آپ یوٹیوب کریں تو آپ کو بیسک انفارمیشن مل جائے گی, بٹ اگر آپ ڈیٹیل سے نالج لینا چاہتے ہیں اور سیکھنا چاہتے ہیں تو یہ کورس ورڈ پریس کا آپ ضرور انڈرٹیک کریں. بٹ دیر آر مینی ادر ویب سائٹس آن دا انٹرنیٹ وچ وڈ لیٹ یو کریٹ یور سب ویب سائٹ فار فری. آپ جائیے گوگل کو یوز کیجیے اور گوگل میں صرف اتنا سا لکھیے, ہاؤ ٹو کریٹ یور ویب سائٹ فری. آپ کے سامنے بے تحاشا سرچ ریزلٹس آ جائیں گے جن کو آپ دیکھ کے آپ اپنی ویب سائٹ بنا سکتے ہو. ہے نا پتے کی بات, چہرے پہ مسکان لے کے آئیں, جو بھی کام کرنا ہو خوش رہنا چاہیے. پھر جناب آپ جب ویب سائٹ بنائیں گے تو آپ کی کارپوریٹ آئیڈینٹی اس کو ریفلیکٹ کرے گی, یعنی کہ میرا لوگو ہے بینگ گرو اور میری ویب سائٹ ہے beingguru.com. سیم کوڈ گو فار یور بزنس, کارپوریٹ آئیڈینٹی ایز ویل ایز فار یور ویب سائٹ. تو گزارش یہ ہے کہ ویب سائٹ بنانا بہت ضروری ہے, اور اگر آپ کو ویب سائٹ بنانے نہیں آتی تو یا تو یہ گوگل کا استعمال کر کے آپ دیکھیے کہ کیسے ویب سائٹ بنائی جا سکتی ہے, اور نہیں تو بہت سارے فری لینسرز fiverr.com زندہ باد. فائیور کا ویسے زیادہ استعمال ایز این امپلائر ہوتا ہے رادر دین اے فری لینسر, بٹ اس کا یہ مطلب نہیں, فری لینسر بھی بہت زیادہ کما رہے ہیں اور بے تحاشا پاکستانی فری لینسر بہت اچھا کما رہے ہیں. تو آپ فائیور پہ جائیے اور ویب سائٹ کو سرچ کیجیے. سرچ کرنے کا طریقہ میں آپ کو کئی دفعہ بتا چکا ہوں. دیکھیے کہ وہ گگز کس طرح کی شو ہوتی ہیں, ان میں دیکھیے کہ اگر آپ کو کوئی ایسا فری لینسر ہے جو کہ ایک نامینل پرائز پہ آپ کو ویب سائٹ ڈیزائن اور ڈیولپ کر سکتے ہیں تو آپ ان کو آرڈر دے دیجیے. آپ کی تھوڑی سی انویسٹمنٹ, وچ از این انویسٹمنٹ ٹوورڈز اے گول, آئی کیپ آن ریپیٹنگ دس کی ورڈ, آپ جو بھی کر رہے ہو فری لینسنگ میں, چاہے وہ پروفائل ہے, چاہے وہ بڈنگ ہے, چاہے وہ ویڈیو کریشن ہے, چاہے وہ سیمپلنگ ہے, سب کچھ انویسٹمنٹ ٹوورڈز اے گول ہے. گول کیا ہے؟ ٹو بیکم سکسیسفل, ٹو بیکم ریپیوٹیبل, ٹو کریٹ اے برانڈ, ٹو بیکم ریکگنائزبل. یہی آپ کا گول ہے نا, آبجیکٹیو ہے. یہی گول ہوتا ہے تو ہشام سرور 2 سال guru.com کے ہوم پیج پہ شو کیس رہا الانگ سائڈ 3 other Americans. گول تھا کہ اپنے ملک کا نام روشن کرنا ہے, گول تھا کہ اپنی برانڈنگ بنانی ہے, گول تھا کہ جہاں جاؤں وہاں پہ جا کے لوگ مجھے پہچانے. برانڈنگ میرے آگے آ گئی, اب لوگ ہشام سرور سے زیادہ بینگ گرو کو پہچاننا شروع ہو گئے, وچ از فائن, آئی ایم فائن وتھ دس. میں خود بھی ٹی شرٹس بڑے پراؤڈلی ویئر کرتا ہوں. سیم گوز فار مائی ویب سائٹ. مائی ویب سائٹ از ایکچولی ون آف دا فیمس بلاگز ان دا کنٹری, اور این ممکن ہے کہ آپ میں سے بہت سارے لوگ
बीइंग गुरु के ब्लॉग को ऑलरेडी जानते हो, बिकॉज मैंने इंपॉर्टेंस समझी थी कि अगर ब्रांड रेपुटेशन, ब्रांड रिकग्निशन चाहिए तो उसके लिए कॉर्पोरेट आइडेंटिटी, उसके लिए वेबसाइट बहुत इंपॉर्टेंट है. तो काइंडली अगर आप खुद बना लें बहुत अच्छी बात, अगर आपसे वेबसाइट नहीं बनती गो टू द fiverr.com, ऑर्डर अ गिग, गेट योर वेबसाइट डेवलप्ड बेस्ड ऑन योर प्रेफरेंसेस, बेस्ड ऑन योर प्रायोरिटीज, एंड इंक्लूड ऑल दैट पोर्टफोलियो इन योर वेबसाइट. टॉक अबाउट योर सर्विसेज ऑन योर वेबसाइट, टॉक अबाउट जनाब कॉन्टेक्ट अस की भी तो इन्फॉर्मेशन बहुत जरूरी है ना. ऑर्डर कैसे आएगा, मैं कैसे दोस्त को जानता हूँ जैसे वेबसाइट बनवाई और उसका ईमेल एड्रेस गलत था, कॉन्टेक्ट अस फॉर्म में पूरा साल इंक्वायरी नहीं आई. तो टेस्टिंग भी बहुत ज़रूरी है वेबसाइट की, खाली वेबसाइट बनाना ही मरहला नहीं है, यह भी बहुत ज़रूरी है कि उसके कॉन्टेक्ट अस फॉर्म को भी फिल कर लीजिएगा अगर वर्डप्रेस में बनिए, और इंश्योर कीजिएगा कि आपको ईमेल आती भी है कि नहीं है. और वो साहब पूरा साल मुझे जो है वो मेरे से इंफॉर्मेशन मांगते रहे कि मैं कुछ गलत कर रहा हूँ, मुझे कभी कॉन्टेक्ट लीड इंक्वायरी नहीं आई. भाई कैसे आएगी जब आपका ईमेल एड्रेस ही गलत है. बेसिक चीज़ें, इनको किसी प्रोफेशनल को करने दीजिए, और अगर आपकी एक्सपर्टीज़ नहीं है वो एक मशहूर कहावत है, सस्ता रोए बार बार, महंगा रोए एक बार. एक दफ़ा की हैसल काट लीजिए, पैसे खर्च कर लीजिए, किसी को हायर कर लीजिए, उनका भी कारोबार चल जाएगा, आपका भी बिज़नेस बिल्ड हो जाएगा. बट गेट अ वेबसाइट फॉर योरसेल्फ.